अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद यूसुफ। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं अंजरा ऑफिशियल। दोस्तों, आज हम बात करेंगे हवारी ईसा अलैहिस्सलाम और कुरान और इंजील का मुआजना। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त आसानी के साथ मिल सके। दोस्तों, चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। दोस्तों, कुरान अजीज ने ईसा अलैहिस्सलाम के हवारियों की मनक़बत बयान की है। सूरत आल इमरान की आयत तुम्हारे सामने है। हजरत मसीह अलैहिस्सलाम जब दीन हक की नुसरत व यावरी के लिए पुकारते हैं तो सबसे पहले जिन्होंने नहनु अंसारुल्लाह का नारा बुलंद किया वो यही पाक हस्तियां थीं। सूरत सफ में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब मुसलमानों को मुखातब करके अल्लाह की तरगीब दी तो तज़कीर बयामुल्लाह की पेश नज़र उन्हें मुक़द्दस हस्तियों का जिक्र किया और उन्हीं की मिसाल और नज़ीर देकर नुसरत हक के लिए बरंगीख्ता किया और सूरत मायदा में उनको कबूल ईमान और दावत हक के सामने इनक़ियाद व तस्लीम का जो नक्शा खींचा है वो भी उनके खलूस हक तलबी और हक कोशी की जिंदा जावेद तस्वीर हैं। ये सब कुछ तो उस वक्त का हाल है जब तक हजरत ईसा अलैहिस्सलाम उनके दरमियान मौजूद हैं, लेकिन आपके रफ़ाई उस्मा के बाद भी उनकी पुरइस्तकामत और दीन कवीम की फिदा कराना खिदमत के मुतल्लिक सूरत सफ की आयात हैं। आयात में लिखा है में काफ़ी इशारा मौजूद है और शाह अब्दुल कादिर नूरुल्लाह मरकदा ने इस बिना पर आयत ज़ेर बहस की तफसीर करते हुए तारीखी शहादत का इस तरह जिक्र फरमाया है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद उनके यारों हवारियों ने बड़ी मेहनतें की हैं, तब उनकी दीन नशर हुआ। हमारे हजरत के पीछे भी खलीफों ने इससे ज़्यादा किया, मगर उसके बरअक्स बाइबल अंजील बाज़ मकामात में अगर उनकी मनक़बत और मदसराई में रतबुल इंसान है तो दूसरी जानिब उनको बुज़दिल और मुनाफिक साबित करती है। अंजील यूहन्ना में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के मशवरा मोतमद अलैह हवारी यहूदा के मुताल्लिक उस वक्त का हाल जब हजरत यसू अलैहिस्सलाम को यहूदी गिरफ्तार करना चाहते हैं इस तरह मज़कूर है। ये बातें कहकर यसू अपने दिल में घबराया और ये गवाही दी कि मैं तुमसे सच कहता हूँ कि तुम में से एक शख्स मुझे पकड़वाएगा। शागिर्द शुबा करके वो किसी की निस्बत कहता है एक दूसरे को देखने लगे। उसके शागिर्दों में से एक शख्स जिससे यसू मोहब्बत करता था उसने उसी तरह यसू की छाती का सहारा लेकर कहा, ए खुदावंद वो कौन है? यसू ने जवाब दिया, जिसे मैं निवाला डबो कर दे दूंगा वही है। फिर उसने निवाला डबो दिया और लेकर शमऊन अस्करियोती के बेटे यहूदा को दिया और इस निवाला के बाद शैतान इसमें समा गया। और इसी इंजील में इस शमऊन पतरस हवारी के मुतल्लिक जो बकौले अनाजील सारी उम्र हजरत यसू का प्यार और मोतमद अलैह रहा, ये मस्तूर है। शमऊन पतरस ने इससे कहा, ए खुदावन तू कहाँ जाता है? यसू ने जवाब दिया, जहाँ मैं जाता हूँ अब तू तो मेरे पीछे नहीं आ सकता मगर बाद में मेरे पीछे आएगा। पतरस ने उससे कहा, ए खुदावंद मैं तेरे पीछे अब क्यों नहीं आ सकता? मैं तो तेरे लिए अपनी जान दूंगा। यसू ने जवाब दिया, क्या तू मेरे लिए अपनी जान देगा? मैं तुझसे सच कहता हूँ कि मुर्ग बांग ना देगा जब तक तू 3 बार मेरा इनकार न कर लेगा। और मत्ती की अंजील में तमाम शागिर्दों हवारियों की बुज़दिली और हजरत यसू को बेयार व मददगार छोड़कर फरार हो जाने का इस तरह जिक्र किया गया है। इस पर सब शागिर्द उसे छोड़कर भाग गए। इन हवाला जात से 3 ऐसी बातें साबित होती हैं जिनको किसी तरह भी अक्ल व नकल तस्लीम करने को तैयार नहीं। अव्वल ये कि जो शागिर्द और हवारी हजरत यसू के ज़्यादा करीब उनके मुतमिद अलैह और उनकी निगाहों में महबूब थे वो नतीजा में ना सिर्फ बुज़दिल बल्कि मुनाफिक निकले। मगर अक्ल नकल का फैसला ये है कि अगरचा हर एक पैगंबर और मुसल्ला की जमात में एक छोटा शागिर्द
وہ منافقین کا عموماً ہوتا ہے جو اپنی دنیوی اغراض کی خاطر بے کراہت قلب ظاہرداری کے طور پر شریک جماعت ہونا مفید سمجھتا ہے، مگر ایک مسلح اور پیغمبر کے درمیان میں ہمیشہ سے یہ فرق رہا ہے کہ مسلح خواہ اپنی جماعت کے منافقین سے پوری طرح آگاہ نہ ہو سکے، لیکن نبی اور پیغمبر کو وحی الہی کے ذریعے شروع ہی سے مخلص اور منافق کی اطلاع دے دی جاتی ہے، تاکہ ایک منکر و کافر سے زیادہ جس گروہ سے جماعت حق اور اس کی دعوت و اصلاح کو ضرور پہنچ سکتا ہے، نبی اس کے حالات سے غافل نہ رہے۔ بس اسی بنا پر کوئی منافق کسی وقت اور کسی حالت میں بھی نبی اور پیغمبر کا محبوب، معتمد علیہ اور مقرب نہیں ہو سکتا۔ البتہ یہ ایک جدا امر ہے کہ نبی دین حق کے مصالحے کی وجہ سے اس کے ساتھ اعراض اور درگزر کا طریق عمل مناسب سمجھے، جیسا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک صحابی کے اس سوال پر کہ جب آپ منافقین کے حالات منافقت سے آگاہ ہیں تو ان کا مقابلہ کر کے کیوں ان کے کیفر کردار تک نہیں پہنچا دیتے تاکہ جماعت مسلمین کو ان کی منافقت سے نجات ملے۔ یہ جواب دیا اس لیے کہ ان کے قبول ایمان کی ظاہرداری کے بعد ہمارے سخت غیر طریقہ کے متعلق غیر مسلموں کو یہ دھوکہ نہ ہو کہ وہ کہہ اٹھے محمد اپنے ساتھیوں کو بھی قتل کرنے سے نہیں چوکتے۔ دوسری بات یہ ثابت ہوتی ہے کہ یہودا کے اندر شیطان نے اس وقت حلول کیا جب حضرت یسوع نے اپنے ہاتھ سے اس کو نوالا ڈبو کر دیا، مگر یہ بات بھی اس لیے عقل اور نقل کے خلاف ہے کہ بزرگوں اور مقدس انسانوں کے ہاتھوں سے جو کچھ ہوتا ہے اس کا اثر برکت، طہارت اور تقدیس تو ہوا کرتا ہے، لیکن شیطان کا حلول اور بدی کا نفوذ نہیں ہوا کرتا۔ بے شک یہ درست ہے کہ جب حق کا ترازو قائم ہوتا ہے تو اس سے کھرا اور کھوٹا دونوں کی حقیقت کا انکشاف ہو جایا کرتا ہے، لیکن یہ کبھی نہیں ہوتا کہ اس پیمانہ کے مس کرنے سے کسی کھرے یا کھوٹ پیدا ہو جائے، اور انجیل کے اس بیان میں صورتحال پہلی نہیں بلکہ دوسری ہے۔ تیسری بات یہ کہ حضرت یسوع کے تمام ان حواریوں میں سے جن کے مداح و ستائش میں جگہ بائبل رتب اللسان ہے، 1 2 یا 10 5 نہیں، سب کے سب نہایت بزدلی اور غداری کے ساتھ اس وقت حضرت مسیح علیہ السلام سے کناکش ہو گئے جب دین حق کی حمایت و نصرت کے لیے سب سے زیادہ ان کی ضرورت تھی، اور جب کہ پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم دشمنوں کے نرغہ میں پھنسے ہوئے تھے، مگر انجیل کی اس شہادت کے خلاف سورۃ آل عمران میں قرآن عزیز نے یہ شہادت دی ہے کہ اس نازک وقت میں جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے حواریوں کو دین حق کی نصرت و یاری کے لیے پکارا تو سب نے اول العزمی اور فداکارانہ جذبہ کے ساتھ یہ جواب دیا، نحن انصار اللہ، اور پھر حضرت مسیح علیہ السلام کے سامنے اپنی استقامت دین اور اپنے مخلصانہ ایمان کے متعلق شہادت دے کر نصرت کا پورا یقین دلایا۔ اور پھر سورۃ صف میں قرآن عزیز نے یہ بھی ظاہر کیا کہ ان حواریوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے جو کچھ کہا تھا ان کی موجودگی میں اور ان کے بعد سچی وفاداری کے ساتھ نباہا اور بلا شبہ مومنین صادقین ثابت ہوئے، اور اس لیے اللہ تعالیٰ نے بھی ان کی مدد فرمائی اور ان کے دشمنان حق کے مقابلہ میں کامیاب کیا۔ انجیل اور قرآن کے اس موازنہ کو دیکھ کر ایک انصاف پسند یہ کہے بغیر نہیں رہ سکتا کہ اس معاملہ میں حق قرآن کے ساتھ ہے، اور علماء نصارہ نے انجیل میں تحریک کر کے اس قسم کے گھڑے ہوئے واقعات کا اضافہ اس لیے کیا ہے تاکہ صدیوں بعد کہ خود ساختہ عقیدہ تسلیم مسیح سے متعلق یہ داستان صحیح ترتیب پر قائم ہو سکے۔ جب مسیح علیہ السلام کو صلیب پر لٹکایا گیا تو انہوں نے یہ کہتے جان دے دی، ایلی ایلی لما شبقتنی، اے خدا تو نے مجھے کیوں یکا و تنہا چھوڑ دیا، اور کسی ایک شخص نے بھی مسیح علیہ السلام کا ساتھ نہ دیا۔ بہرحال حواریوں سے متعلق بائبل کی تصریحات محرف اور خود ساختہ داستان سرائی سے زیادہ کوئی حیثیت نہیں رکھتی۔ دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔
اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو کر دیں لائک، چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت آسانی کے ساتھ مل سکے۔ دوستوں ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھے گا۔ اللہ حافظ۔